बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। तो मेरे भाइयों, आज मैं बात करने वाला हूं मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब के बारे में। मुफ्ती साहब से एक सवाल हुआ कि मुनाजरा करना दीन का काम नहीं है, लेकिन मुफ्ती साहब ने क्या जवाब दिया, पहले वो वीडियो देख लीजिए, फिर उसके बाद उस पर बात करते हैं। मोहम्मद सलमान याकूब भाई पूछते हैं, बाज़ उलमा फरमाते हैं कि मुनाजरा करना दीन का काम नहीं, इस बारे में आपकी क्या राय है। उन उलमाए कराम को पता नहीं है कि मुनाजरा कहते किसे हैं। कुरान करीम ने मुनाजरे के खुद हुक्म बयान फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, उदु इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन। इसकी तफसीर आप तफसीर नसफ़ी से देख लें। जादिलहुम का माना है नाज़िरहुम। तो ये तबलीग दीन का एक तरीका है मुनाजरा। ये तो तबलीग दीन की एक ब्रांच, एक किस्म और एक हिस्सा है। तो दीन के किसी शोबे का इनकार करना मेरे ख्याल में दलाइल मुस्तहज़र ना होने की तरफ मुतरादिफ है। नंबर 2, जो 8 साल आलिम बनने के बाद 9वें साल में मुफ्तियों को किताब पढ़ाई जाती है फतावा शामिया, उसमें है कि मुनाजरा अगर हक़ के लिए किया जाए तो यह इबादत है। तो इबादत का मजाक उड़ाना, दीनी काम का मजाक उड़ाना, शोबा तबलीग का मजाक उड़ाना और कुरान और हदीस से साबित शुदा मसले का मजाक उड़ाना, इस बंदे को अपने मामलात और अपने ईमान और अपने आमाल पर नज़र करनी चाहिए कि ये क्या कह रहा है। तो मेरे भाइयों, देखा आपने, मुफ्ती साहब ने बताया कि मुनाजरा करना इबादत है, और वो एक कुरान की आयत पेश कर रहे हैं जिससे ये साबित करते हैं कि मुनाजरा करना ये एक दीन का हिस्सा है। तो मेरे भाइयों, ये जो मुफ्ती साहब ने यहाँ पे एक ख़यानत की है, जो आयत से उन्होंने मुनाजरे का दलील लिया है, उसी आयत से मुनाजरे का क्या असल मतलब क्या होता है वो मैं आपको आखिर में समझाऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ मुनाजरे के वीडियो दिखाऊंगा। मुफ्ती साहब ने बताया कि मुनाजरा करना इबादत है। तो मेरे भाइयों, मैं आपको कुछ वीडियो दिखाऊंगा, आप उससे बताएंगे कि वाकई में क्या मुनाजरा करना इबादत है या ऐसे जो है। मैंने कई जो है वीडियो आपको इकट्ठा करके रखे हैं, वो उसको दिखाऊंगा, जिसमें ये साबित हो जाएगा कि मुनाजरा में जो है इंसान पूरा हद से बाहर निकल जाता है और वैसे गैर अखलाकी काम करने लगता है, जो कि मतलब कि बिल्कुल माशरे के ख़िलाफ़ है। तो पहले आप जो है उन वीडियो को देख लीजिए, फिर उसके बाद मुफ्ती साहब का जो इल्मी जवाब है मैं उसको आखिर में देता हूँ। मुसलमान बन जा, तू है ही काफिर, बरेलवी है ही काफिर, बरेलवी है ही गुस्ताख, बरेलवी कुरान के गुस्ताख, बरेलवी अल्लाह के नबी को गुस्ताख, बरेलवी अल्लाह के रसूल के गुस्ताख और बरेलवी सारे इस्लाम के गुस्ताख। इस्लाम, कुरान, सहाबा, अल्लाह के नबी मुझे कलमा सिखाता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह भी कुरान का हिस्सा, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी कुरान का हिस्सा। लेकिन तेरी किताब कहती है अकीदत ये है और मोहब्बत ये है कि पढ़ और मुरीदा पढ़, होश उसके हैं ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह। और नूरी साहब चिश्ती रसूलुल्लाह, तुम कहते हो हम आशिकाने रसूल हैं। तो मेरे भाई, देखा मुफ्ती साहब यहाँ पे गुवाहाटी साहब ने एक मुनाजरे में, वो जो मुखालिफ सिमत बैठे हैं, नूरी साहब बैठे हैं, उनको बता रहे हैं कि तुम काफिर हो, तुम सब काफिर हो। सीधा बोलते हैं, सीधा जो है तकफीर करते हैं और कुफ्र का फतवा लगाते हैं उनके ऊपर। वो जो इबारत का दिफा कर रहे हैं चिश्ती रसूलुल्लाह का, इस पे उनको पूरा सीधा सीधा बताते हैं कि तुम सब काफिर हो और बरेली सारे काफिर हैं। और उसके बाद मुखालिफ सिमत से भी इसी तरह का जवाब आता है, वो भी डायरेक्ट बताते हैं। वो क्या बताते हैं वो भी सुन लेते हैं। बताते हैं, वो काफिरो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ख्याल मुबारक को बैल और गधे के ख्याल से बुरा कहते हुए और तुम्हें शर्म ना आई? और डूब के मर जाओ। जिस नबी का कलमा पढ़ते हो उसी नबी के ख्याल को नमाज में बैल और गधे के ख्याल से बुरा कहते हो। ये देख। तो मेरे भाइयों, इसमें भी आपने देखा जिसमें मुफ्ती साहब जो है, नूरी साहब जो है, इनको मतलब मुखालिफ सिमत को वो सीधा सीधा कहते हैं, वो काफिर हो, ऐसे बोलते हैं। तो आगे देखते हैं, आगे जो है और भी क्लिप देखते हैं। तुम सब अंबिया के गुस्ताख हो, एक नबी के नहीं, तुम सब अंबिया के गुस्ताख हो, तुम सब औलिया के गुस्ताख हो। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने साबित कर दिया है कि वहाबी ये नबी पाक के गुस्ताख हैं, सब अंबिया के गुस्ताख हैं। और कुरान मजीद क्या कहता है? लिल्लाहिल इज्जतु वलिल्लाहिल इज्जतु वलिरसूलिही वलिल मोमिनीन। इज्जत तो अल्लाह के लिए है, अल्लाह के रसूल के लिए है। वलाकिन्नल मुनाफिकीना ला यालमून। और नबियों की इज्जत को मुनाफिक नहीं जानते।
تو میرے بھائی یہ گفتگو کرنے کا جو انداز ہے نا، اس سے آپ جان سکتے ہیں یہ کتنا غیر اخلاقی ہے. اب جو ہے اس ویڈیو میں مطلب میں جو ویڈیو دکھا رہا ہوں اس پہ آپ ان کے گفتگو کرنے کا انداز دیکھیے، کتنا ہی برا انداز ہے. لیکن جبکہ قرآن مجید میں جس آیت سے مفتی صاحب نے مناظرے کا دلیل پکڑ رہے ہیں، اسی آیت میں صاف صاف لکھا ہوا ہے وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ کہ جو ہے علمی جھگڑا کرو. مناظرے کا تو وہاں پہ ذکر نہیں ہے، علمی جھگڑا کرو جو بہترین انداز سے ہو. تو میرے بھائیو وہاں پہ بالکل اچھے انداز سے بات کرنے کا ذکر ہے، جبکہ یہ سارے مناظرے جو ہوتے ہیں نا، اس میں لوگ جو ہے وہ حد سے آگے بڑھتے ہیں اور بات کرنے کا انداز بالکل ہی انتہائی برا ہوتا ہے. پہلے اور بھی 2-4 کلپ ہے، وہ پہلے دیکھ لیتے ہیں. تیرا احمد رضا خان لکھتا ہے کہ اس نبی پہ سلام ہو جو ذلیل ہونے کے بعد عزت والا بنا ہے، اور تیرا بانی کہتا ہے میری طرف دیکھ نوری اب تیری لیے قبر بنائی جائے گی، تو مر جائے گا انشاءاللہ، لیکن میری باتوں کا جواب نہیں دے سکے گا. تو میرے بھائی دیکھا آپ نے جیسے مطلب کہ کیسے انداز سے گفتگو ہو رہا ہے. تیرا بابا کہتا ہے ان سے توہین آمیز عبارات ثابت نہیں، یعنی اہل حدیث گستاخ نہیں، یہ تیرا بابا کہتا ہے. اور وہ جو رسالے میں ہے نا، وہ ایک مولوی صاحب نے کہا ہے ہم کہتے ہیں بریلوی اللہ کے بھی گستاخ، بریلوی رسول اللہ کے بھی گستاخ، بریلوی سارے نبیوں کے گستاخ، اور تم حضرت آدم علیہ السلام کو ہندو بنا رہے ہو. تو میرے بھائی یہ بیسیکلی ان کے گستاخانہ عبارت کو لے کے مناظرہ ہو رہا ہے، جہاں پہ وہ گستاخانہ عبارت سے ان کے پورے بریلیت کو گستاخ ثابت کر رہے ہیں، اور مخالف سمت سے انہوں نے بھی ان کے کچھ گستاخانہ عبارت کو لے کے ان کو بھی پورا جو ہے کافر اور گستاخ ثابت کر رہے ہیں. آگے دیکھتے ہیں. تم نے حضرت آدم کو ہندو بنا دیا، حضرت آدم کو ہندو بنا دیا، اور کافروں اور ذلیلوں. پھر انہوں نے کہا کہ کافر و جلیل ہو، مطلب کہ ان کو کافر بول رہے ہیں اور جلیل بول رہے ہیں. نوری سن لے اور نوری سن بریلوی اللہ کی بھی گستاخ، بریلوی رسول اللہ کی بھی گستاخ، اور بریلوی تو وہ بدبخت قوم ہے جو حضرت آدم کو ہندو بنا رہے ہیں، حضرت آدم کو ہندو کہہ رہے ہیں. تو یہاں پہ خوارڈی صاحب نے کچھ بریلیوں کی عبارت سے ثابت کیا کہ وہ آدم علیہ السلام کو ہندو کہتے ہیں. اس عبارت سے پورے بریلیت کو گستاخ ثابت کر رہے ہیں، اللہ کے بھی گستاخ، نبیوں کے بھی گستاخ، ایسے ثابت کر رہے ہیں. پہلے آگے اور جو 2 کلپ ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. تیرا بابا کہہ رہا ہے کہ صحابی معلوم ہوتا ہے، یہ تو صحابی معلوم ہوتا ہے. تم ہمیں کافر کہتے ہو، تمہارے ہو اور جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے نوری، حق وہ جو سر چڑھ کر بولے، دلیل وہ جس کو مخالف بھی مان جائے. اور دیکھ مخالف مان لیا، نذیر حسین دہلوی تو صحابی معلوم ہوتے ہیں، وہ تو وہابی ہے، صحابی معلوم ہوتا ہے. تیرا پیو قیدہ پہ آئے اور قلعہ میں نے اندر کر دیا ہے. تو میرے بھائی یہاں پہ بولتے ہیں کہ مفتی صاحب جو بولتے ہیں، دیکھا آپ نے کہ کیسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں. ٹائم نکالو، یہ پھر بول رہے ہیں، دیکھو وجہ سے بولتے ہیں کہ تمہاری آدمی کی طرف بولنا شروع ہو جاتا ہے. تو میرے بھائیو ویڈیو دیکھا آپ نے جس میں مناظرے میں بالکل لڑنے جھگڑنے لگ جاتے ہیں. اکثر یہ تو مناظرے میں ایسے ہی ہوتا ہے، بالکل جو ہے غیر اخلاقی کام اور جو ہے لڑنا جھگڑنا ایسا ہی کچھ ہوتا ہے. تو میرے بھائیو پھر مفتی صاحب نے جو دلائل اٹھائے ہیں وہ سورہ نحل کا 125 نمبر آیت ہے، اس سے پھر کیا مراد ہے میرے بھائیو؟ وہ آیت یوں ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن. تو میرے بھائیو اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو وہاں پہ وجادلہم باللتی ہی احسن مطلب کہ علمی مجادلہ کرنے کے لیے فرماتا ہے کہ جو ہے کسی سے بھی اگر بات کرنا ہے تو مجادلہ کرو، مناظرہ نہیں، مجادلہ، علمی جھگڑا کرو، اور وہ بھی باللتی ہی احسن، اور وہ بھی احسن طریقے سے.
یہ نہیں کہ لڑنے جھگڑنے لگ جاؤ اور ایک دوسرے کو کافر کہنا شروع کر دو، اور جو ہے ایک دوسرے کو سیدھا سیدھا گستاخ، کافر اور بھی کیا کچھ سب کچھ کہنا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ کئی بار کئی غیر اخلاقی بات بھی وہ کہنے لگ جاتے ہیں۔ اس کے لیے بعض علماء کا یہ موقف ہے کہ مناظرہ نہیں کرنا چاہیے۔ تو میرے بھائیو، یہ بالکل جو علماء کا یہ موقف ہے مناظرہ نہیں کرنا چاہیے، وہ بالکل صحیح ہے، کیونکہ مناظرے میں اکثریت ہی غیر اخلاقی جو میں نے آپ کو دکھایا ایسے ہی ہوتے رہتا ہے۔ لیکن جو یہ آیت سے علمی جھگڑا ہے اس کو لا کے مناظرے میں فٹ کر دیا مفتی صاحب نے، جبکہ مطلب کہ وہ جادلہم مطلب کہ بتاتے ہیں، کوئی تفسیر کا سہارا لیتے ہیں جس میں یہ الفاظ ہے، جادلہم کا مطلب اناجرہم، مطلب کہ مجادلہ کا مطلب مناظرہ لے رہے ہیں، کوئی امام کا قول ہے۔ تو میرے بھائیو، جبکہ مناظرے کا الفاظ جو ہے اناجرہم جو ہے وہ الفاظ جو ہے وہ بھی خود عربی کا ہے، لیکن یہاں پہ تو وہ الفاظ آئے ہی نہیں، یہاں پہ جادلہم کا الفاظ ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ جو ہے یہ مفتی صاحب کا ایک غلط انٹرپریٹیشن ہے قرآن کی ایک آیت کا۔ اللہ تعالیٰ ہم کو ایسے مطلب کہ علمی خیانت سے بچائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے جو بات میں نے حق کہی اس کو سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جو بات غلطی سے جذبات میں میری زبان سے نکل گئی اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے دلوں سے معاف کر دے، ہم کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔